الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى محترم بزرگوں بھائیو دوستو اور ہمارے خصوصی مہمان حافظ احمد صاحب اور ان کے استاد محترم بڑی مبارکبادی کے قابل ہے. اتنا بڑا کام انجام دینا یہ کوئی معمولی کوشش سے نہیں ہو سکتا ہے, بہت بڑی کوشش لگتی ہے اس کے پیچھے, تب جا کے اتنی بڑی کتاب سینے میں اترتی ہے. بے شمار آیتیں, بعض لوگوں کے کہنے کے مطابق, بعض علماء کی تحقیق کے مطابق 6,666 آیتیں ہیں. اتنی ساری آیات کو دل و دماغ میں اتار دینا, تھوڑا ہم سوچیں تو اتنا عجیب و غریب معلوم ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے کتنا تھکا اور کتنا محنت کا معاملہ ہوگا, تب جا کے یہ کام ہوا. ماں باپ کی اتنی محنت, استاد محترم کی اتنی محنت, خود طالب علم کی محنت, سب جگہ سے محنت ہوتی ہے, تب جا کے یہ عجیب و غریب جو خدا کا معجزہ ہے وہ سینے کے اندر اتر جاتا ہے. بہت بڑا کام ہے, اس کام کے بڑے ہونے کو بتانے کے لیے کوئی لفظ ہی نہیں ہے. اتنا بڑا عظیم کام یہ ہے اور یہ اتنی بڑی عظیم کتاب ہے, یہ انقلابی کتاب ہے, انقلابی کتاب کہ جس کی زندگی میں یہ کتاب آ جائے, الفاظ بھی ہو, معانی بھی ہو, عمل بھی ہو, تو اس کی زندگی کا رنگ کچھ اور ہی ہو جاتا ہے. صحابہ کے زمانے میں قرآن کریم جب تک نازل نہیں ہوا تھا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب تک پیغمبری اور نبوت نہیں دی گئی تھی, اسلام کی دعوت شروع نہیں ہوئی تھی, اس سے پہلے کا جو زمانہ ہے اس زمانے کو زمانے جاہلیت کہا جاتا ہے. اور اس وقت کے عرب کے جو لوگ تھے ان کو جہلائے عرب کہا جاتا ہے, عرب کے جاہل لوگ, اور عرب کے جاہل لوگوں کا جاہلیت کا زمانہ. اس طریقے سے تاریخ اور ہسٹری یاد کرتی, آج بھی لکھا ہوا جہلائے عرب, یہ بھی لفظ ملتا ہے, زمانۂ جاہلیت یہ الفاظ کی وہ کتابوں میں لکھے ملتے ہیں. لیکن جب یہی قرآن ان کی زندگیوں میں آیا, الفاظ سینے میں لیے, اس کے معانی کو سینوں میں اتارا اور زندگی میں عمل کیا, تو پھر وہ زمانہ جو جاہلیت کا زمانہ کہا جاتا تھا وہ خیر القرون ہو بن چکا, وہ زمانہ خیر القرون بن چکا. یعنی قرون کا معنی ہوتا ہے زمانے, زمانوں میں سے سب سے بہتر زمانہ اسی کو کہا گیا. اور جو جہلائے عرب کہلاتے تھے, عرب کے جاہل بدو قسم کے لوگ کہلاتے تھے, ان کو اقلائے عرب کہا جانے لگا. اور ان کو پھر نبی علیہ السلام نے ستاروں کے ساتھ مشابہت دی کہ یہ تو ستارے ہیں, انہوں نے قرآن اپنی زندگی میں لیا ہے, قرآن کو عملی طور پر اپنی زندگی میں لیا ہے, ان کو پھر ستاروں کے ساتھ مشابہت دی گئی, ستاروں کے ساتھ ان کو مثال دے کر کہا گیا کہ ان میں سے جس کی تم اب اقتداء کرو گے تو تم راہ راست پر آ جاؤ گے, ہدایت تمہیں مل جائے گی.
इससे पहले ये गारंटी नहीं दी गई थी। जब तक जुहला थे, जुहला अरब कहलाते थे, और कुरान इनकी ज़िंदगी में सही मानों में नहीं आया था, तब तक इनके पीछे चलने में कोई गारंटी नहीं थी। लेकिन जब इनकी ज़िंदगी में कुरान आया अमल के साथ, तो इनकी ज़िंदगी इख्तिदा और रहबरी हासिल करने के काबिल बन चुकी। तो मेरे भाइयों, बहुत अजीब और गरीब किताब है, उसमें बहुत कुछ कहा गया है। इस 15 मिनट के अंदर 6666 आयात का मैं खुलासा और इसकी तालीम कैसे बयान करूं, खुद इसी ससोपंज में हूं कि क्या कहा जाए आपके सामने इतने थोड़े से वक्त में। अजीब बात, अभी जो हमारे कारी साहब, कारी हिदायतुल्लाह साहब ने इशार की नमाज पढ़ाई, उसमें जो रुकू पढ़ा है, दिल हिलाने वाली चीज़ है, दिल को हिलाने वाला रुकू। मैदान महशर दिखा दिया गया कि जहाँ दो जमात अल्लाह के सामने पेश की जाएगी, एक जमात खुदा को न मानने वाली, एक जमात खुदा को मानने वाली, और इनका इस्तकबाल किन अल्फाज के साथ किया जाएगा। जी वो गरीब बातें, उसी कल्लदीन कफरू इला जहन्नम ज़ुमरा। वहाँ जो तफसीर तो मैं क्या करूँ, अल्फाज का खाली एक हरफ का जो फ़र्क बताया गया उसमें, वफूतहत और हुदहत का जो लफ्ज़ है उसमें उलमा ने लिखा है कि ये इस्तकबाल बताया जा रहा है, इस्तकबाल बताया जा रहा है। जब काफिरों को जहन्नम से करीब ले जाया जाएगा, तो उनके ले जाने के बाद जब वो जहन्नम से करीब पहुंच जाएंगे, इसके बाद इनके सामने दरवाजे खोल दिए जाएंगे, इसके बाद खोले जाएंगे। और जहां तकवे वाले लोग, ईमान वाले, और ये बात आप याद रखिए, जो तकवे वाला है वो ईमान वाला है, और जो ईमान वाला है वो तकवे वाला है। उलमा जानते इसको उमूम खुसूस मुतलक की नस्बत कहा जाता है, कि जो अल्लाह से डरने वाला, तकवे वाला, अल्लाह से डरने वाला यानी ईमान वाला, और जो ईमान वाला है वो अल्लाह से डरने वाला है, किसी न किसी दर्जे में अल्लाह से डरने वाला है। हर मोमिन मुत्तकी है, गलती इसके दर्जात अलग अलग हैं कि ये इतने दर्जे का तकवे वाला, ये इतने दर्जे के तकवे वाला, लेकिन हर बंदे की ज़िंदगी में तकवा होता है। ऐसे मुत्तकियों को जब जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा, तो वफूतहत अबवाबुहा, जब वो पहुंचेंगे तो पहुंचने से पहले इनके लिए दरवाजे खुले रखे जाएंगे। और हम देखते हैं कि हमारे यहाँ कोई जब अजीम उशान कोई शख्सियत, कोई मेहमान आता है, तो हम पहले से दरवाज़ा खोल के इसका इस्तकबाल करते हैं, इसकी अहमियत दिलों में होती है। वहाँ सिर्फ सेम ऐसा ही होगा वहाँ भी, कि जन्नती जन्नत जन्नत की तरफ ले जाए जाएंगे, तो पहले से दरवाजे खोल के रखे जाएंगे और कहा जाएगा सलाम अलैकुम, तुम्हें सलामती हो, तुम्हें मुबारकबादी हो, जन्नत में दाखिल हो जाइए। और दाखिल होने के बाद वो कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सदक़ना वअदा वअवरसनल अर्ध, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने हम अपना वादा सच्चा करके दिखाया कि तुम मुत्तकी बन के रहोगे, ईमान वाले बन के रहोगे, तुम्हें जन्नत में दाखिल किया जाएगा। ये पूरी आयत का खुलासा बनता है। अजीब व गरीब बातें हैं, मैं इसको सुनाऊँ कि किताब को सुनाऊँ, असल किताब के ताल्लुक से ये मजलिस है कि किताब बड़ी ऊँची अल्लाह पाक ने हमें दी है। इस किताब को इनकलाबी किताब कहा जाता है, जिसकी ज़िंदगी में आएगी उसकी ज़िंदगी में ज़रूर इनकलाब आएगा। जो जोहला अरब थे वो कलाए अरब बना दिए गए, जो ज़माने जाहिलियत था वो खैरुल कुरून बन गया। ये हमारे सामने मिसालें हैं, और रहती दुनिया तक ये मिसालें रहेगी कि जिस आज भी जिसकी ज़िंदगी में कुरान है, सही मानों में अमल है, उसकी ज़िंदगी सबसे अलग ही होगी। सबसे अलग थलग वो बंदा दिखता है और दिखलाता है, और इसकी उसका एक एक अमल हिदायत का ज़रिया बनता है। अल्लाह हमें इस किताब से मुनासिबत नसीब फरमाए, इसकी हकीकत हमें नसीब फरमाए। जो बाद में मुसलमान बनते हैं वो इस किताब की हकीकत को पहचानने की कोशिश करते हैं और इसको अपनी ज़िंदगी में लाने की कोशिश करते हैं। हम तो रस्मी मुसलमान हैं, हमने हमारे बाप को मुसलमान देखा, दादा को मुसलमान देखा, घराने को मुसलमान देखा, हमें इस्लाम की खूबी देखने की कभी तौफीक ही नहीं मिली, हमें इस किताब की खूबी देखने की कभी तौफीक ही नहीं हुई कि इस किताब में अल्लाह ने क्या रखा है। हज़रत मौलाना उबैदुल्ला सिंधी रहमतुल्ला अलैह बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं,
ان کے متعلق لکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ قرآن کی اور اسلام کی خوبیاں ہم سے پوچھو، ہم پہلے کافر تھے بعد میں مسلمان ہوئے ہیں، ہم کفر کی حالت پہ تھے۔ مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم گزرے، علماء جانتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم پہلے کافر تھے بعد میں مسلمان ہوئے، مسلمان ہونے کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ اسلام میں اور قرآن میں کیا خوبیاں ہیں، تمہیں کیا معلوم، تم تو رسمی مسلمان ہو، تمہیں کبھی توفیق ہی نہیں ہے کہ قرآن میں کیا لکھا اور اسلام کی کیا خوبیاں ہیں۔ آج بھی میرے بھائی جو بندے مسلمان ہوتے ہیں زمانے کفر کو چھوڑ کر زمانے اسلام میں آ جاتے ہیں، اسلام میں داخل ہوتے ہیں، وہ بندے ایک ایک باتوں کو تلاش کرتے ہیں۔ امریکہ کا ایک ڈاکٹر صرف نبی علیہ السلام کی ایک سنت پر مسلمان ہو گیا، نبی علیہ السلام نے ایک سنت بیان کی کہ کھانے سے پہلے ہاتھ دھو لیا کرو، اور ہاتھ دھونے کے بعد ٹوال سے لوچنا نہیں ہے، پوچھنا نہیں ہے، صاف نہیں کرنا، اسی حالت میں تم کھاؤ۔ امریکہ کا وہ ڈاکٹر اسی بنیاد پر مسلمان ہوا کہ کتنی بڑی اونچی تعلیم ہے، اگر کسی بندے نے ہاتھ نہیں دھوئے ہیں تو اس کی پیٹ میں خرابی جائے گی، بگاڑ جائے گا، جتنا ہاتھوں میں چپکا ہوا ساری خرابی اس کے دل میں، اس کے پیٹ میں اتر جائے گی۔ لیکن دھونے کے بعد بھی اگر اسے کہا گیا کہ تم کو ہاتھ نہیں لوچنے ہیں، پوچھنے نہیں ہیں، اس میں حکمت یہ ہے کہ ہو سکتا ہے تمہارے ٹوال کے اوپر کوئی کیڑا لگا ہوا ہو، اور وہ تم ہاتھ پوچھنے جاؤ تمہارے ہاتھ میں لگ جائے، اور اسی حالت میں تم نے کھانا کھا لیا تو کیڑا تمہارے پیٹ میں چلا جائے گا، تمہاری صحت اس سے خراب ہو جائے گی۔ اتنی عظیم تعلیم ہے۔ تو میرے بھائیو، اصل میں مضمون سے ہٹ رہا ہوں، مجھے ایسا لگ رہا ہے، نفس کتاب اللہ پاک نے بڑی اونچی کتاب دی، اس کے ایک ایک حرف کے اوپر ایک ایک نیکی ہے، اور ایک نیکی کو 10 کے ساتھ برابر کیا جاتا ہے تو 10 نیکیاں ایک ایک حرف پر ملتی ہیں۔ اتنی عظیم کتاب ہے، یہ دلوں کے زنگ کو دور کرنے والی کتاب ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمارے دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے، جیسے کہ لوہے کو پانی لگنے کی وجہ سے زنگ لگتا ہے، تو ایسا ہی زنگ کچھ دلوں کے ساتھ بھی لگتا ہے۔ تو صحابہ نے پوچھا کہ ما جلاؤہا یا رسول اللہ، اس کی صفائی کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کثرت تلاوت القرآن، قرآن کریم کی تلاوت کی جائے، اس سے تمہارے دلوں کا زنگ دور ہو جائے گا، اور موت کو یاد رکھا جائے، اس سے بھی تمہارے دلوں کی صفائی ہوتی رہے گی۔ اس کتاب کو جب دل و دماغ میں اتار دیا جاتا ہے تو بندہ حافظ کہلاتا ہے، یہ خدائی لقب ہے، اللہ کا دیا ہوا لقب ہے، اور اللہ کے عجیب طریقے اس کتاب کی حفاظت کرنے کے عجیب طریقے اللہ پاک نے بنائے ہیں، الفاظ کی حفاظت کے لیے حافظوں کو رکھا گیا، اللہ پاک نے ایسے بندوں کو تیار کیا جن کے دلوں میں الفاظوں کو اتار دیا جاتا ہے، معانی کی حفاظت کے لیے علماء کرام کی جماعت کو تیار کیا، قرآن کریم کے لب و لہجے کی حفاظت کے لیے قاری قرآن قرآ حضرات کو کھڑے کیے کہ وہ قرآن کریم کے لب و لہجے کی حفاظت کریں۔ قرآن کریم جس رائٹنگ میں لکھا گیا، اس رائٹنگ اور اس رسم الخط کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے رسم الخط یعنی لکھنے والے لوگوں کو پیدا کیا، کہ جس انداز سے قرآن کریم لکھا گیا تھا نبی علیہ السلام کے زمانے میں، اسی انداز سے ابھی تک لکھا جاتا ہے، اس میں کوئی ذرا بھی گڑبڑی نہیں ہوتی ہے۔ تو ہر اعتبار سے الفاظ کی، معانی کی، رسم الخط کی، اس کے لب و لہجوں کی، ہر چیز کی حفاظت کے لیے اللہ پاک نے نظام بنایا ہے۔ جس کے دل میں قرآن اتر جاتا ہے اس کو حافظ کہتے ہیں، روایتوں میں آتا ہے اکرم و حملت القرآن، قرآن کے جو حامل ہے، جو حفاظت، جو اٹھانے والے، اپنے دلوں میں رکھنے والے جو بندے ہیں، ان کا تم اکرام کرو، ان کا احترام کرو۔ باقاعدہ ہمیں کہا گیا ہے روایتوں میں کہ ان کی عزت کی جائے، ان کا احترام کیا جائے، یہ بہت خاص لوگوں میں سے کہلاتے ہیں۔ ہر جگہ پر خاصیت ہوتی ہے، کچھ خاص بندے ہوتے ہیں، قرآن کریم کے جو حافظ بندے ہوتے ہیں وہ اللہ کے خاص بندوں میں شامل ہو جاتے ہیں۔ یہ چیلنج والی کتاب ہے، اس کا چیلنج آج تک کسی نے پورا نہیں کیا ہے، اور قیامت تک کوئی پورا نہیں کر سکتا ہے۔ نبی علیہ السلام کے زمانے میں جب یہ کہا گیا کہ تو یہ محمد کا بنایا ہوا قرآن ہے، کسی انسان کا بنایا ہوا قرآن ہے، تو ان کے سامنے چیلنج رکھا گیا، قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ، کہ سارے جنات سارے انسان جمع ہو جائے اور سب مل کر محنت کرے، ایک دوسرے کی ہیلپ کرے، اور اس کے جیسا قرآن بنا کر لائے، نہیں لا سکتے۔ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا،
اگرچہ ایک دوسرے کے مددگار کیوں نہ ہو جائے، ایسا قرآن کبھی نہیں لا سکتے۔ جب یہ چیلنج پورا نہیں ہوا تو کہا گیا کہ 10 سورتیں بنا کے لاؤ، فاتو بہاں سے رسوار 10 سورتیں لاؤ، یہ بھی نہیں کر سکے تو فاتو بسورت مثلی، ایک سورت بنا کے لاؤ۔ جب کافروں سے یہ بھی نہیں ہو سکا تو فلیاتو بحدیث مثلی، ایک آیت کا ٹکڑا بنا کے لاؤ۔ آج تک کسی ماں نے ایسا لال نہیں جنا ہے جو قرآن کا ایک آیت کا مقابلہ کر سکے اور ایسی آیت لا سکے۔ سعود القرآن ایک رسالہ نکلتا ہے، اس میں ایک مرتبہ پڑھا تھا، ابن مقفع یہ بہت بڑا عرب زبان کا ادیب گزرا ہے، عربی بہت شاندار جانتا تھا، اس کو تیار کیا گیا ہے کہ تمہیں یہ کام کرنا ہے کہ قرآن کی جیسی آیات ہے، قرآن کی جیسی آیتیں اس کی جیسی آیتیں بنا کر پیش کرنی ہے۔ تو چونکہ عربی زیادہ پاورفل تھی، اس نے کہا کہ میرا جتنا خرچہ ہے گھر گزران کا، وہ سارے خرچے کی تم ذمہ داری تم لے لو، میں اس کے لیے پورا سال فارغ کرنے کے لیے تیار ہو۔ ابن مقفع تیار ہو چکا اور اس نے گھر میں ایک روم میں بیٹھ کر اس کی تیاریاں، یہ کیسے لکھا جائے، کیسے لکھا جائے، یہ آیت ایسی اس کے مقابل میں ایسے لکھی جائے، یوں کر کے اپنا دماغ لگانے لگا۔ ہوتے ہوتے 6 مہینے ہو گئے اور جنہوں نے اس کو بٹھایا تھا اس کام کے لیے، انہوں نے سوچا کہ بھائی کہاں تک کام پہنچا، دیکھے تو صحیح، پوچھے تو صحیح، بھائی تم کام کر رہے ہو، تمہاری ذمہ داری ہم نے اٹھائی اور تم ہمارے کام کے لیے فارغ ہوئے، کام کہاں تک پہنچا۔ جب اس کے روم میں اور اس کے گھر میں جا کر دیکھا تو جن پر لکھا ہوا تھا وہ ساری چیزیں، کاغذ، ہڈیاں وغیرہ بکھری پڑی ہوئی تھی، اور وہ سر پہ ہاتھ رکھ کے یوں بیٹھا ہوا تھا کہ کیا لکھو، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ اس نے کہا کہ ان ہاد یہ ماں ہادا قول البشر، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے کہ کوئی انسان اس کا مقابلہ کر سکے، یہ تو اللہ کا کلام ہے، اس کا مقابل کون کھڑا ہو سکتا ہے۔ ایسی تو کئی ایک باتیں ہیں میرے بھائیوں، اللہ پاک نے عظیم کتاب دی، اس کے پیچھے محنت کی جائے، اپنی اولاد کو اس کے پیچھے فارغ کیا جائے۔ بہت افسوس ہوتا ہے، بہت دکھ ہوتا ہے کہ ہماری گاؤں کے بچے حفظ قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ چند ہے، میں نہیں کہتا کہ کوئی نہیں ہے، چند ہے اللہ کے بندے جنہوں نے اپنے بچوں کو فارغ کیا اور حفظ قرآن میں لگے ہوئے، لیکن ہمارے گاؤں میں جو دارالعلوم ہے اور اس کی وجہ سے جو ہمارا حق بنتا ہے، ہماری اولاد کو جتنا وہاں جا کے تعلیم لینی چاہیے تھی اتنی تعلیم نہیں لے رہے، یہ میں صاف کہہ رہا ہوں، کسی کو بھوٹا لگے تو لگے، میں صاف کہہ رہا ہوں، اتنی تعداد میں ہمارے بچے وہاں نہیں پڑھ رہے، جو جاتے ہیں وہ کچھ وقت کے لیے رہتے پھر چھوڑ کے چلے آتے ہیں۔ ماحول ایسا بنایا جائے کہ گھر گھر کا ایک لڑکا، ایک بچہ ہمارا وہاں ہونا چاہیے جو قرآن حافظ بنتا ہو، عالم بنتا ہو۔ آپ کو معلوم ہے مفتی بہماز صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس دارالعلوم کی جو بنیاد ڈالی اس سے پہلے کتنی بڑی خدمات میں مشغول تھے، 20 سال سے بخاری شریف ترک سر میں پڑھا رہے تھے، اس سے پہلے 18 سال انہوں نے دارالعلوم ڈافیل میں پڑھایا، اور پھر اس کے بعد وہاں سے ترکیسر دارالعلوم فلاح دارین ترکیسر میں تشریف لیا ہے، وہاں 22 سال تک پڑھایا، 22 سال کے اندر 20 سال تک انہوں نے بخاری شریف پڑھائی۔ اتنے بڑے عالم تھے اور اتنی بڑی خدمات دے رہے تھے، جمعیت علماء ہند کا بھی کام کر رہے تھے، بہت ساری خدمات ہیں ان کی، وہ ساری خدمتوں کو کرتے کرتے اور ایک دارالعلوم میں بہت اچھی طریقے سے سیٹ ہو کر خدمت دے رہے تھے، انہوں نے اس خدمت کو چھوڑا محض اس بنیاد پر، محض اس بنیاد پر کہ میری قوم کے لوگ قرآن سے قریب ہو جائیں، میری قوم کے لوگ، میری برادری کے لوگ قرآن سے قریب ہو جائیں۔ چونکہ اس موقع پر اتنے دارالعلوم نہیں تھے یہاں پر اور اتنا سارا نظام بھی نہیں تھا، دور جانا پڑتا تھا، تو مفتی صاحب نے اپنی جگہ چھوڑی، اپنی خدمت چھوڑی اور یہاں تشریف لے آئے کرمالی میں، محض اس بنیاد پر کہ یہاں کے اور اطراف کے طلبا قرآن کریم کی تعلیم حاصل کریں۔ شاید آپ لوگ یہ کہیں گے کہ تو یہاں تھا بھی نہیں، اس وقت بالکل میں اس وقت نہیں تھا، میں نے مفتی صاحب کو نہیں دیکھا ہے، لیکن میں نے مفتی صاحب کو پڑھا ہے، میں نے مفتی صاحب کو پڑھا ہے، میں نے 200 صفحے پڑھے۔ مفتی صاحب کیا تھے اور کیسے تھے وہ آپ نے دیکھے ہیں، لیکن میں نے مفتی صاحب کو پڑھا ہے، مفتی صاحب کی کیا خدمات تھی، ان کے کیا رجحان تھے، ان کے جذبات کیا تھے، وہ کیا کرنا چاہتے تھے، وہ ساری چیزیں میں نے پڑھی۔
मैं पढ़ के जानता हूँ मोदी साहब को, आपने देखा है, आप तो मुझसे ज़्यादा वकील हैं। अल्लाह के बहुत बड़े वली थे, इनकी मकसद थे कि भी यहाँ दारुल उलूम कायम किया जाए ताकि अतराब के तलबा उसमें आकर दीन की तालीम हासिल करें, लेकिन हमारी बस्ती के बहुत कम बच्चे वहाँ जाते हैं। मेरे भाई बहुत दुख की बात है, ऐसा निज़ाम बनाया जाए कि घर घर एक बच्चा ऐसा होना चाहिए जो उस दारुल उलूम में जाकर दीन की खिदमत हासिल, दीन की तालीम हासिल करे। बहुत मुबारकबादी के काबिल हमारे हाफिज़ अहमद साहब बशीर भाई के फर्जंद हैं, अल्लाह पाक इनका कुरान का हिफ्ज कबूल फरमाए। इनके वालिदैन को जितनी खुशखबरियाँ कुरान और हदीस में मिली है वो सारी खुशखबरियाँ इनको नसीब फरमाएँ, जन्नत में दर्जात नसीब फरमाएँ। एक रिवायत आम मतन सुनाई जाती है, मुस्नद अहमद और अबू दाऊद की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते मन तराल कुरान, जिसने कुरान पढ़ा और उस वामिल बीमा भी जो उसमें है उसके मुताबिक ज़िंदगी उसने गुजारी तो उसके माँ बाप को ताज पहनाया जाएगा, ऐसा ताज होगा जो सूरज की रोशनी से भी ज़्यादा रोशन है। रिवायत में मिसाल दी गई है कि वो ताज अगर वो रोज जो आसमान में लगा हुआ जो सूरज है, अगर वो सूरज तुम्हारे घरों में आ जाए तो कितनी ज़्यादा रोशनी हो जाएगी, इससे ज़्यादा रोशनी उस हाफिज़ के वालिदैन को इतना बड़ा ताज पहनाया जाएगा। लेकिन जिम्मेदारी वाला काम है, माँ बाप को अपने औलाद की खबर रखनी पड़ेगी। हाफिज़ बनाने के बाद और हाफिज़ साहब के हाफिज़ बन जाने के बाद काम यहाँ पूरा नहीं होता है, काम इससे आगे बढ़ जाता है, उसको संभालना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है, याद रखना पड़ता है, तब जाके कुरान याद रहता है। सही बुखारी की रिवायतों में आता है नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब कुरान करीम सीनों से इतना जल्दी और ऐसे निकल जाता है जैसे कि कोई जानवर रस्सी में बंधा हुआ है और मालिक उससे बेपरवाह हो जाए, काफिल हो जाए तो वो रस्सी से निकलकर भाग जाता है, इसी तरीके से कुरान दिलों से निकल जाता है। और एक रिवायत में तो इबिल के साथ ऊंट के साथ मुशाबहत दी गई है, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, नबी अलैहिस्सलाम कसम खाकर ये बात इरशाद फरमाते हैं, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, ये कुरान सीनों से इस तरीके से निकल जाता है जैसे ऊँट अपनी रस्सी से निकल के भाग जाता है। अब सवाल ये होता है कि यहाँ नबी अलैहिस्सलाम ने ऊँट के साथ मुशाबहत क्यों नहीं क्यों दी है, गाय के साथ नहीं, बकरी के साथ नहीं, ये सब जानवर बंधे जाते, आप गाय के साथ मुशाबहत दे देते, बकरी के साथ मुशाबहत दे देते, लेकिन आपने ऊँट के साथ मुशाबहत इसलिए थी कि ऊँट बड़ा सख्त जानवर है जिसको एक मर्तबा भाग जाने के बाद वापस लाना बहुत मुश्किल है, उसको वापस लाना बहुत मुश्किल होता है। इसी तरीके से कुरान एक मर्तबा सीने से निकल जाता है तो दोबारा उसको दिलों में जमाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, इसीलिए नबी अलैहिस्सलाम ने सादा मिसाल बयान करके ये बात इरशाद फरमाई है जिसमें माँ बाप की जिम्मेदारी भी बनती है और खुद हाफिज़ की भी जिम्मेदारी बनती है। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। जितना वक्त लिखा था उससे ज़्यादा ही हो गया है और मैं इसी में फेमस भी हूँ कि ये वक्त खुद पूरा करता नहीं है, लेकिन अभी भी कुछ बातें ऐसी जहन में आ रही है कि अगर बयान कर दी जाए तो इससे फ़ायदा हो सकता है, लेकिन फिर किसी मौके पर इंशाल्लाह बातों को पूरा किया जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको कई सुनी हुई बातों पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। कहाँ सुना हुआ मेरे लिए आप हजरात के लिए अमन का, हिदायत का, नजात का जरिया बनाए। दुरूद शरीफ पढ़ लें। الحمد لله رب العالمين لك الحمد ولك الشكر كله بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے الله آپ ہی بڑی قدرت والے ہیں
بڑے خالق اور مالک ہے، ہماری ضروریات کو جاننے والے ہیں، دین کی دنیا کی سب طرح کی ضرورتوں کو آپ جاننے والے ہیں۔ اے اللہ، تمام ضروریات کا اپنے خزانے غیب سے تکفل فرما، وقت پر عافیت سے پورا فرما۔ اے اللہ، یہ مجلس بڑی قیمتی مجلس ہے، قرآن کریم کو اس میں پورا کیا گیا، مکمل کیا گیا ہے۔ اے اللہ، جس حافظ صاحب نے پڑھا ہے، اے اللہ ان کو، ان کے والدین کو، ان کے اساتذہ کو، ان کے ذمہ داروں کو، اے اللہ خوب قبول فرما۔ اے اللہ خوب سے خوب اجر و ثواب عطا فرما۔ اے اللہ خوب سے خوب ان کی مدد اور ان کا تعاون فرما، ان کے حفظ کو باقی رکھنا آسان فرما۔ اے اللہ، اور بھی جتنے حفاظ ہیں، جتنے قرآن کے حفظ کرنے والے ہیں، سب کے قرآن کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، سب کے قرآن کو سینوں میں جمائے رکھنے کا فیصلہ فرما، ان کو تلاوت قرآن کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جتنے لوگ بچوں کے سینوں میں آپ نے قرآن کو اتارا ہے، مالک ان کو تلاوت کی توفیق عطا فرما، یاد کرتے رہنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، اس مجلس کو قبول فرما، مجلس میں بیٹھنے والوں کو قبول فرما۔ اے اللہ، اس مجلس میں جو مانگا جائے وہ سارا قبول فرما، جو رہ جائے وہ بھی قبول فرما۔ اے اللہ، اس قرآن کی نسبت سے ہماری زندگیوں میں سکون چین نصیب فرما، راحتیں نصیب فرما۔ اے اللہ، صحت تندرستی کی دولت سے مالا مال فرما، وقت کو صحیح گزارنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، جو فرصت دی ہے اس فرصت کا صحیح استعمال نصیب فرما، جو صحت دی ہے اس کا صحیح استعمال نصیب فرما۔ اے اللہ، جو ہمارے اندر بیمار ہے، ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے گاؤں میں، اس بستی میں، جہاں کہیں بھی جو بیمار، ان کو شفا عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما۔ جو مقروض ان کے قرض کی ادائیگی کی شکلیں سنتے پیدا فرما۔ اے اللہ، جو بے نکاح ہے ان کو صالح جوڑا نصیب فرما، بے روزگار ہے ان کو روزگار نصیب فرما، بے گھر ہے ان کو گھر نصیب فرما، بے اولاد ان کو نیک صالح اولاد نصیب فرما، ماں باپ کو اولاد کی تربیت کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اولاد کو ماں باپ کی قدردانی کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، حرام سے حفاظت فرما، حلال نصیب فرما، وقت پر عافیت سے نصیب فرما۔ اے اللہ، ہماری تمام ضرورتوں کو پورا فرما۔ اے اللہ، دنیا کی ضرورتیں بھی پوری فرما، میدان محشر کی گرمی، وہاں کی ذلتی سے حفاظت فرما، بلا حساب کتاب جنت کا داخلہ نصیب فرما۔ اے اللہ، بلا حساب کتاب جنت کا داخلہ نصیب فرما۔ اے اللہ، جہنم سے حفاظت فرما، قبر کی وحشت سے حفاظت فرما، قبر کی تنگی سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، اے اللہ، وہاں کی رسوائی ذلتی سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، آپ کا دیدار نصیب فرما، آپ کی رضا والے اعمال کی توفیق نصیب فرما، مرنے سے پہلے مرنے کے بعد کی تیاری کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، عزت آبرو والی زندگی نصیب فرما، ذلتی سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، جو بھی محنتیں کی گئی ہیں، اے اللہ ان کے استاد نے، مولانا سعید صاحب نے، اور بھی جتنے اساتذہ نے ان کے پیچھے محنت کی ہے، مالک سب اساتذہ کی محنت قبول فرما۔ اے اللہ، جس نے جیسے بھی خدمت انجام دی ہے، سب کو بہترین بدلہ نصیب فرما۔ اے اللہ، ان کی برکت سے ہماری تمام قسم کی روزی میں برکت نصیب فرما، ہماری کھیتی باڑی کی حفاظت فرما۔ مالک، جس پانی سے ہماری کھیتی اگتی ہے، آپ اپنی قدرت دکھاتے ہیں، اسی پانی سے کھیت کا ملیا میل ہو جاتا ہے، وہ کھیتی ساری ختم ہو جاتی ہے۔ آپ بڑی قدرت والے ہیں، ہم بڑے کمزور ہیں، مالک آپ سے مدد مانگتے ہیں، ہماری کھیتیوں کی حفاظت فرما، جانوروں کی حفاظت فرما، زمین جائیداد کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، آپس کے تعلقات صحیح رکھنے کی توفیق نصیب فرما، مل جل کر محبت سے رہنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، ہماری ماں بہنوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کی جائز مرادوں کو پورا فرما، جو بیمار ان کو شفا عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما۔ اے اللہ، اس مجلس کو بے حد قبول فرما، بیٹھنے والے سننے والوں سب کو قبول فرما، قرآن سے خوب لگاؤ نصیب فرما۔ اے اللہ، جس کی جو چاہتے ہیں، سب کی چاہتے عافیت کے ساتھ وقت پر پورا فرما۔ اے اللہ، جنہوں نے کہا نہیں کہا، جن کے احسانات ہیں، سب کے حق میں بہتر فیصلے فرما۔
اے اللہ جو مانگا ہے عطا فرما, جو رہ گیا وہ بھی عطا فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لائن سے جتنی خیر مانگی سب نصیب فرما, جس سے پناہ چاہیے پناہ نصیب فرما. وصلی اللہ علی نبی الکریم برحمتہ.